नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ज़िया हमलिया की अक़साम के बारे में हम पढ़ रहे थे, जिसमें से 4 अक़साम को हम बयान कर चुके थे और अब उसके बाद 2 अक़साम को आज हम बयान करेंगे। नंबर 1 पहली जो है वो है वजूद मौजू के एतबार से, और नंबर 2 जो आखिरी है जिहत के मज़कूर होने या ना होने के एतबार से। ये 2 तक़सीमें हमने आज पढ़नी है। सबसे पहले वजूद मौजू के लिहाज से तक़सीम। इसके लिए तमहीदी तौर पर ये समझना ज़रूरी है कि कुल जहान कितने हैं। इल्म फ़लसफ़ा के अंदर इनकी 3 किस्में हैं। नंबर 1 जहान खारजी, नंबर 2 जहान ज़हनी और नंबर 3 जहान नफ्सुल अमरी। पहला जहान खारजी, यानी ये जो खारिज के अंदर हमारा ये जो जहान है, जिसके अंदर ये सारी चीज़ें, हम लोग भी जिसके अंदर मौजूद है, चांद, तारे, सूरज, इसके अलावा जो कुछ भी है, तो ये सारे का सारा जहान खारजी कहलाता है। दूसरा एक है जहान ज़हनी, जो हमारे जहन में है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हमारे जहनों में होती हैं और वो खारिज में नहीं होती। जैसे इल्म मंतिक के अंदर हम कहते हैं जिन्स है, नौ है, फसल है, इस तरह की जो चीज़ें हैं, ये कुल्लियात है, ये हमारे जहन में होती हैं। जैसे एक मिसाल के साथ इन दोनों जहानों को आप समझें। जैसे इंसान, इंसान ये हमारे जहन में कुल्ली है, यानी वो हयवान नातिक है, और हयवान नातिक होना भी ये हमारे जहन में, हयवान भी नातिक होना, ये दोनों मफाहीम है और ये हमारे जहन के अंदर है। और इसके जो अफराद हैं, इंसान के अफराद हम देखते हैं, जैद, अमर, बकर, खालिद, बहुत सारे लोग जो हमारे सामने होते हैं। इसी तरीके से और बहुत सी चीज़ें। तो ये जो खारिज के अंदर इंसान के अफराद हैं, तो ये जहान खारजी में है। और जो इंसान है वो नफ्सुल अमर के अंदर, मानव ज़हन के अंदर है, तो इसको कहते हैं जहान ज़हनी। तीसरी चीज़ कि जिसके अंदर इन दोनों का कोई ताल्लुक ना हो, कतई नजर इसके, वो जहान, तो उसको हम कहते हैं जहान नफ्सुल अमरी। यानी ना खारिज का एतबार हम करें और ना ही जहन का एतबार करें, तो उसको हम नफ्सुल अमर कहते हैं। जैसे दो है, ये जुफ्त होता है, 1 ताक है, 3 ताक है, 5 ताक है, इसी तरीके से 7 ताक है, 8 जुफ्त है, वगैरह वगैरह। ये जितनी भी चीजें हैं, इनका अगर आप इन पे गौर करें तो ये खारिज के अंदर इनके अफराद पाए जाए, हम इसका भी एतबार नहीं कर रहे हैं। हम इसका भी एतबार नहीं कर रहा है कि ये हमारे जहन में हो, जिस तरह कुल्ली वगैरह का होना। तो लिहाजा ये कहलाता है जहान नफ्सुल अमरी। तो ये हमारे 3 जहान है। इसी एतबार से अगर जब हम कज़िया हमलिया को लेते हैं, तो जो उसका मौजू होता है, बाज़ औक़ात ये होता है कि उसके अंदर कुछ उसके जो अफराद, मौजू के अफराद होते हैं, वो ऐसे होते हैं कि जो खारिज में पाए जाते हैं, खारिज में पाए जाते हैं। मिसाल जैसे है ज़ैदुन कातिब। अब ये कातिब होने का हम जो हुक्म है, ये महमूल है, इसका हुक्म हम मौजू के लिए यानी ज़ैद के लिए कर रहे हैं, साबित कर रहे हैं। तो ये जो ज़ैद है, जो मौजू है, ये खारिज के अंदर मौजूद है। खारिज के एतबार से हम उस पर ये किताबत का हुक्म लगा रहे हैं, गोया वो खारिज के अंदर बैठा है, बैठकर वो लिख रहा है, या तो वो लिखने की सलाहियत रखता है। नंबर 2, तो इसको हम कज़िया हमलिया खारजिया कहते हैं। दूसरी सूरत वो ये है कि ये एक ऐसा कज़िया हमलिया होता है कि इसमें मौजू पर जहन में होने के एतबार से हुक्म लगाया जाता है। कैसे भाई? जैसे अल इंसान कुल्ली, हम कह रहे हैं कुल्ली होने का ये जो हुक्म किया जा रहा है, ये इंसान पर है, और इंसान खुद जो कि मौजू बन रहा है, ये कुल्ली है, ये जहन के अंदर है। उसके अफराद खारिज में, लेकिन इंसान वो जहन के अंदर है। नंबर 3, इसको हम कहते हैं हकीकिया। वो क्या है? वो ये है कि वो कज़िया हमले जिसमें मौजू पर खारिज ज़हन से कतई नजर
फकत नफ्सुल अम्र में वाक़ होने के एतबार से हुक्म लगाया जाए। हम कहते हैं अल अरबातु ज़ौजुन, यानी जो चार है वो जुफ्त है। जब जी हमने कहा तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप गौर करें तो खारिज में इसकी ज़ौजियत ये मौजूद नहीं है, नजर नहीं आती। इसी तरीके से ज़हन के लिहाज से भी इसका कोई ताल्लुक नहीं है, जिस तरह के इंसान का कुल्ली होना वगैरह। और एक सूरत ये है, वो ये है कि नफ्सुल अमर के अंदर हम देखते तो ऐसा है, 6 है तो 6 है, ये भी जुफ्त है। इसी तरीके से 6 3 का आधा है, निस्फ है, ये भी नफ्सुल अमर के लिहाज से। तो ये जितनी भी हमने मिसालें पेश की हैं, तो ये जो कज़ाया बनते हैं जिसके अंदर मौजू ऐसा फर्द हो कि जिस पर जब हुक्म लगाया जाए तो वो ना ही खारिज का एतबार करते हुए लगाया जाए और ना ही जहन का एतबार करते हुए लगाया जाए, बल्कि नफ्सुल अमर का लिहाज करते हुए अगर हुक्म लगाया जाए तो इसको क़ज़िया हमलिया हकीकिया कहते हैं। ये हमारी तकसीम, 5वीं तकसीम थी क़ज़िया हमलिया की। अब इसके बाद है जो आखिरी और इंतहाई अहम तरीन है, वो ये है कि जिहत के मज़कूर होने या ना होने के एतबार से तकसीम। हम देखते हैं कि देखिए, आप अगर थोड़ा सा गौर करें तो जब महमूल का सबूत मौजू के लिए, जब महमूल की नफी मौजू से जब हम करते हैं तो वहां पर किसी जिहत का होना जरूरी होता है, यानी वो लफ्ज के जो मादा कज़िया पर दलालत करे, जिहत वो क्या है। मसलन कभी ऐसा होगा कि महमूल मौजू के लिए जरूरी है, या महमूल मौजू के लिए दायमी है, या महमूल मौजू के लिए सल्ब ज़रूरत है, वो ज़रूरी नहीं है, या फिर ये है कि महमूल मौजू के लिए 3 ज़मानों में से किसी एक ज़माने के साथ वो जो है मुत्तसिफ है, एक ज़माने में है। तो ये इस तरह तरीके से ये 4 सूरतें बनती हैं, जो कि आगे हम जिक्र करेंगे। तो ये जो 4 सूरतें हैं, ये हो ही नहीं सकता कि महमूल मौजू के लिए इस तौर पर किसी न किसी इन 4 सूरतों में से किसी एक सूरत के साथ वो मुत्तसिफ ना हो, होता है। तो लिहाजा वो लफ्ज जो मादा कज़िया पर दलालत करे उसको हम जिहत कहते हैं। अब इसके बाद जो तकसीम है हमारी कि जिहत के मज़कूर होने या ना होने के एतबार से, तो क़ज़िया हमलिया फिर 2 हाल से खाली नहीं की वजह असर है। क्या कि जिहत मज़कूर होगी या नहीं होगी। अगर मज़कूर है तो उसको मुवज्जहा कहते हैं जिहत की वजह से, और अगर मज़कूर ना हो तो इसको हम मुतलका कहते हैं। यहाँ एक बात अर्ज कर दूं बतौर नोट के, वो ये है कि हम जो आगे मिसालें बयान करेंगे उसमें हम जिहत को सराहतन जिक्र करने या ना करने के लिहाज से हम नहीं करेंगे। हम यानी ऐसा नहीं है कि जो मुतलका है जिसके अंदर जिहत होती तो है लेकिन सराहतन मज़कूर नहीं होती, तो हम उसको भी मुवज्जहा के दर्जे के अंदर उतार कर ही बयान करेंगे ताकि हमारी प्रैक्टिस हो, और ऐसा होता भी है, ऐसा ही जो है वो किया जाता है, क्योंकि अहकाम में तब्दीली नहीं होती। सिर्फ इसमें इतना होता है कि भाई जिक्र है या नहीं, बस। उसके बाद अब जो मुवज्जहा है ये 2 हाल से खाली नहीं। मुवज्जहात जो है वो कुल 15 होते हैं, और उन 15 में से 8 जो है वो बसायत हैं और 7 वो मुरक्कबात हैं। अब जो मुवज्जहात हैं ये 2 हाल से खाली नहीं, कि या तो ऐसा मुवज्जहा होगा कि जिसके अंदर सिर्फ ईजाब या सिर्फ सलब का हुक्म होगा, या फिर ऐसा होगा कि जिसमें ईजाब और सलब एक ही वक्त के अंदर दोनों पाए जाते होंगे, दोनों का हुक्म होगा। बसूरत अव्वल उसको हम बसीता कहते हैं और बसूरत सानी उसको हम मुरक्कबा कहते हैं, क्योंकि उसमें एक तरह के 2 कज़िये बन जाते हैं, मुरक्कब हो जाता है। इस वजह से ईजाब और सलब से चूंकि वो मुरक्कब हो जाते हैं, इस वजह से हम उसको मुरक्कबा कहते हैं। अब सबसे पहले वो है बसायत। बसायत वो कुल कितने हैं? वो 8 है। एक जुमला जो कि आप हमेशा के लिए आपने जहन में रखना है, वो है जुमले का हिस्सा है कि महमूल का सबूत मौजू के लिए या महमूल की नफी मौजू से। ये 4 हाल से खाली नहीं, या तो महमूल मौजू के लिए जरूरी होगा, या दायमी होगा,
یا 3 زمانوں میں سے کسی زمانے کے ساتھ ہوگا، یا سلب ضرورت ہوگا، محمول موضوع کے لیے ضروری نہیں ہوگا، یعنی سلب ضرورت ہوگا۔ اب بصورت اول یعنی اگر اس کے اندر ضرورت کی جہت ہے تو اس کے ساتھ 4 بسیطے ہمارے وابستہ ہیں۔ اگر اس میں دوام ہمیشگی ہے، معمول موضوع کے لیے ہمیشہ ثابت ہے، تینوں زمانوں میں ثابت ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں دوام، اور جہاں دوام کی جہت ہوتی ہے وہاں پر 2 قضیے، 2 بسیطے موجہ وہ وابستہ ہوتے ہیں، اور فعلیت کے ساتھ صرف ایک ہی جو ہے وہ بسیطہ ہوتا ہے، اور امکان اس کے ساتھ بھی ایک ہوتا ہے، لیکن ہم یہاں پر 2 کو بیان کریں گے، اس کی میں وجہ وہ جب اس کو بیان کریں گے تو اس وقت عرض کروں گا۔ تو امکان جو ہے اس میں 2 ہیں، ایک ہے ممکنہ عامہ اور ایک ممکنہ خاصہ۔ ایک ممکنہ عامہ جو ہے وہ ہمارا یہ کہلاتا ہے بسیطہ، اور جو ممکنہ خاصہ ہے وہ مرکبہ ہے، تو اس مرکبے کو بھی ہم یہاں پر ڈسکس کریں گے تاکہ ہماری جو بحث ہے وہ تام ہو جائے۔ سب سے پہلے جہاں ضرورت کی جہت ہوگی، یعنی وہاں ہم نے یہ بولنا ہے کہ محمول کا ثبوت موضوع کے لیے ضروری ہے یا محمول کی موضوع سے نفی ضروری ہے، یہ 2 حال سے خالی نہ ہوگا۔ کیا کہ اس میں ہم کہیں گے کہ صراحتاً وقت مذکور ہوگا یا نہیں، صراحتاً وقت کی قید ہوگی یا نہیں ہوگی۔ اگر صراحتاً وقت کی قید موجود ہے تو پھر یہ 2 حال سے خالی ہے، کیا کہ وہ وقت معین ہوگا یا غیر معین ہوگا۔ اگر وقت معین ہو تو اس کو وقتیہ مطلقہ کہتے ہیں، اور اگر وقت کی قید غیر معین ہو تو پھر اس کو منتشرہ کہتے ہیں، منتشرہ مطلقہ۔ ہمارے پاس یہ کتنے ہو گئے؟ 2۔ ان کی مثالیں میں ابھی عرض کرتا ہوں۔ اس کے بعد اگر صراحتاً وقت کی قید نہیں ہے تو پھر اس صورت کے اندر ہم دیکھیں گے کہ موضوع وصف عنوانی سے متصف ہے یا نہیں ہے۔ اگر وہ موضوع وصف عنوانی کے ساتھ متصف ہے اس کو ہم کہتے ہیں مشروطہ عامہ، اور اگر نہیں ہے تو پھر اس کو کہتے ہیں ضروریہ مطلقہ۔ تو یہ ہے ضرورت کے ساتھ ہمارے وابستہ 4 بسائط، 4 بسیطے۔ ان میں سے ہم سب سے پہلے یعنی ضروریہ مطلقہ کو لیتے ہیں اور اس کی مثال کو بیان کرتے ہیں، پھر آپ نے اس پر بہت ساری مثالیں بنانی ہیں۔ مثال یہ ہے کہ پانی نمی والا ہے، یا پانی میں سیلان ہے، پانی سیلان والا ہے، اس کو یوں بولے پانی سیلان والا ہے۔ اس میں سیلان والا ہونا یہ ہم نے ثابت کیا ہے پانی کے۔ اب کیا یہ ضروری ہے کہ نہیں؟ کیا اس پہ آپ غور کریں کہ کیا یہ جو سیلان ہے یعنی بہنا ہے، کیا یہ بہنا اس سے پانی سے ختم ہو سکتا ہے؟ پانی ہے تو پھر بہنا ضروری ہے، یہ اسے منفک نہیں ہو سکتا، جدا نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا یہ پانی کا بہنا اس بہنا جو ہے وہ پانی سے منفک ہو جائے تو ایسا نہیں ہوتا۔ ہاں وہ ایک الگ بات ہے، عوارض اس کی بحث نہیں ہوتی۔ تو اس میں ہم دیکھیں گے کہ یہ محمول ہے ہمارے پاس سیلان، اور موضوع ہے ہمارے پاس پانی، اس کے لیے ہم اس کو ثابت کریں گے، اور ثابت بھی کس کے ساتھ ہے؟ یہ ضرورت کے ساتھ ہے، یعنی ضرورت کی جہت موجود ہے۔ اس کے بعد وہ یہ ہے کہ اب ہم اس پہ ایک جملہ ہوگا، وہ ہم نے اضافی بولنا ہوگا۔ وہ اضافی بولنا ہوگا، وہ یہاں ہماری اردو کی مثالوں کے اندر یا کسی بھی زبان کے اندر مثالوں میں وہ مذکور نہیں ہوتا، ہم نے خود نکالنا پڑتا ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ سیلان ضروری ہے پانی کے لیے جب تک کہ پانی موجود ہے، جب تک کہ پانی پانی ہے۔ اسی طریقے سے پتھر سخت ہے، تو اب اس میں سختی یہ ثابت ہم کس کے لیے کر رہے ہیں؟ پتھر کے لیے۔ تو ساتھ یہ جملہ خود ہم نکالیں گے کہ بھئی پتھر سخت ہونا یہ ضروری ہے پتھر کے لیے جب تک کہ وہ پتھر ہے۔ سونا چمکدار ہے، چمک والا ہے جب تک کہ وہ سونا ہے۔ تو یہ جتنی بھی مثالیں ہم نے دی ہیں تو اس کے اندر اگر آپ غور کریں
تو موضوع جو ہے وہ ہمارا موضوع، وہ ایک تو معذرت یہ بات ذہن میں رکھیے گا، موضوع جو ہے وہ ہماری ذات ہوگی ضروریہ مطلقہ کے اندر، اور جو مشروطہ عامہ ہوتا ہے اس میں جو موضوع ہوتا ہے وہ وصف ہوتا ہے. تو اگر ذات ہے تو پھر اس کو ہم کہیں گے ضروریہ مطلقہ. اگر وصف ہے، یہ سمجھانے کے لیے میں وصف بول رہا ہوں، تو ورنہ یہ وصف عنوانی بولیں گے. اگر وصف ہے تو پھر اس کو ہم مشروطہ عامہ کہیں گے. اب پہلے والی مثالیں تو میں بیان کر چکا ہوں، اب اس کی مثالیں بیان کروں گا اور پھر دونوں کے مابین فرق کو بھی ہم دیکھیں گے. وہ یہ ہے کہ یہاں پر مشروطہ عامہ وہ کیا ہے. مثلا میں کہتا ہوں نگران کی اطاعت ضروری ہے، نگران کی اطاعت ضروری ہے، نبی کی اطاعت واجب ہے، ضروری ہے. اسی طریقے سے استاد کی تعظیم ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالی ایک یہ استاد کی تعظیم ضروری ہے. تو یہ میں نے چند ایک جملے بولے ہیں. اس طرح اور بھی آپ بہت ساری چیزیں آپ بیان کر سکتے ہیں. تو اب یہاں پر ایک جملے کو لیں گے اور پھر اس کو ہم منطبق کر رہے ہیں. وہ کون سا؟ کہ بھئی نگران کی اطاعت ضروری ہے. اب ہم اس میں اطاعت کا ہونا یہ معمول ہے، اور اب یہ ضروری ہونا موضوع کے لیے، نگران کے لیے ہم ثابت کر رہے ہیں. ثابت کیا ہم نے، ضرورت کی قید بھی ہے، ضرورت کی جہت بھی ہے یہاں پر. اب یہاں پر ایک توجہ کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ دیکھیں گے کہ یہ جو موضوع ہے یہ وصف ہے یا نہیں، ذات ہے یا وصف ہے. اگر ذات ہے تو پھر یہ ضروری مطلقہ میں چلا جاتا ہے، لیکن یہاں پر یہ وصف ہے. اور جب یہ وصف ہے تو اب ہم اس پہ غور کریں گے. وہ کیا کہ یہ وصف ہے تو پھر حکم جو ہوگا یہ اس وصف پر لگے گا. کیسے لگے گا؟ مثلا میں جب یہ بول رہا ہوں کہ نگران کی اطاعت ضروری ہے، تو اب ہم یہاں بولیں گے جب تک کہ وہ نگران ہے، جب تک کہ وہ نگران ہے، کیونکہ ہم نے یہاں وصف بولا ہے تو حکم وصف پہ لگے گا. بالکل یہاں پر اسی طریقے سے میں کہتا ہوں کہ جناب نبی کی اطاعت واجب ہے، ضروری ہے. تو اطاعت کا ہونا کس کے لیے؟ نبی کے لیے. نبی چونکہ وصف ہے لہٰذا اس کے لیے ضروری ہوا. اور جب یہ جملہ ہم خود بولیں گے، اردو میں ہمیں نہیں ملے گا کہ جب تک کہ وہ نبی ہے، کیونکہ اسی بنیاد پر ایسا حکم لگایا گیا. سردار کا حکم ماننا ضروری ہے. اب حکم ماننا سردار کے لیے، سردار جو کہ وصف ہے اس کے لیے ضروری ہو یہ. تو لہٰذا وہاں پر ضرورت کی جہت ہے، اور وصف عنوانی کے طور پر ہم یہ جملہ بولیں گے جب تک کہ وہ اس وصف کے ساتھ متصف ہے. تو یہ ہمارے پاس وہ مشروطہ عامہ. اب دونوں میں فرق کیا ہوا؟ فرق یہ ہے کہ موضوع ادھر وصف ہے اور ادھر کیا ہے؟ ذات ہے. اس کے بعد بقیہ دو ضرورت کے ساتھ متعلق مزید دو کہ صراحتاً وقت کی قید ہوگی یا نہیں ہوگی. اگر ہے تو پھر دعا سے خالی نہیں، وقت معین یا غیر معین ہے تو وقت مطلقہ، نہیں ہے تو منتشرہ مطلقہ. مثالیں جیسے وقتی مطلقہ کہ وقت معین. میں کہتا ہوں کہ جناب 9:30 یعنی 9:30 سے لے 8:30 بجے سے لے کر 9:10 تک کلاس میں حاضر ہونا ضروری ہے. اب یہ وقت ہے، وقت کی ہم نے معین وقت ہے، اس ٹائم سے لے کر اس ٹائم تک. تو اس میں حاضر ہونا موضوع کے لیے ضروری طور پر قرار دیا گیا ہے، اس میں ضرورت کی جہت ہو گئی، اور پھر ساتھ ہی ساتھ وقت بھی ہے کہ اس ٹائم کے اندر. اسی طریقے سے میں کہتا ہوں کہ جناب صبح صادق سے لے کر طلوع آفتاب تک فجر کی نماز پڑھنا ضروری ہے. اب پڑھنا، نماز کا پڑھنا، وہ کس کے لیے؟ وہ نماز پڑھنا یہ کیا ہوا؟ یہ ہم ثابت کر رہے ہیں. یعنی پڑھنا یہ ضروری ہے، پڑھنا ضروری ہے. مسلمان پر ہم یوں کر لیتے ہیں، مسلمان پر نماز پڑھنا کون سا؟ اس وقت سے لے کر اس وقت تک یہ پڑھنا کیا ہے؟ ضروری ہے. تو اس میں یہ جو ہم نے ضرورت کی جہت ہے اور ہم ثابت کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں؟ وہ وقت کی قید ہے. وقت کی قید بھئی اس ٹائم سے لے کر اس ٹائم تک. روزہ رکھتے ہیں، ہم کہتے ہیں مسلمان پر روزہ رکھنا یا اپنے آپ کو ان چیزوں سے جو منافی روزہ ہیں ان چیزوں سے بچانا
وہ ضروری ہے کب تک؟ اس ٹائم سے لے کر یعنی صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک. تو اس طرح کے جتنے بھی آپ جو قضایا ہیں یہ سارے کے سارے جن میں وقت کی قید ہوتی ہے، اب چاہے وہ اسکول کی مینجمنٹ کے ساتھ اس کا تعلق لے لیں یعنی وقت کے ساتھ، اسی طریقے سے نمازوں کے ساتھ، اسی طریقے سے عبادات کے ساتھ جیسے روزہ ہے اس کے ساتھ، اسی طریقے سے آپ حج کے ساتھ اس کو لے سکتے ہیں اور بہت ساری آپ مثالیں بنا سکتے ہیں. اس کے بعد ہے جی کہ وقت معین کی قید نہ ہو تو غیر معین. غیر معین اب غیر معین ہوگا تو جیسے مثال کے طور پر میں کہتا ہوں کہ میں کسی وقت میں تمہارے پاس آؤں گا، ضرور آؤں گا کسی بھی وقت. وہ آئے گا صحیح، لازمی آئے گا کسی بھی وقت. اب یہ کسی بھی وقت جو ہے نا یہ وقت غیر معین ہے. اسی طرح انسان سانس لیتا ہے وقت غیر معین میں خود طے ہے. اس میں یہ نہیں ہوتا کہ فلاں وقت میں تو یہ فلاں معین وقت میں سانس لیتے ہیں، فلاں میں وقت میں یہ سانس نہیں لیتا، ایسا کچھ بھی نہیں. اسی طریقے سے موت کسی وقت بھی آ سکتی ہے. موت کا آنا ضروری ہے کسی بھی وقت. اب یہ جو کسی بھی وقت ہے تو یہ ہم نہ بھی بیچ میں ذکر کریں تو تب بھی یہ ہم واضح طور پہ یہ بالکل واضح ہے یہ چیز کہ معمول کا ثبوت موضوع کے لیے وہ کیا ہے، ضروری تو ہے کہ ایسا ہو کے رہے گا، لیکن اس میں کیا ہے کہ وقت غیر معین ہے. تو یہ ہے ہمارے پاس منتشرہ، اس کو کہتے ہیں منتشرہ مطلقہ. تو آج ہم نے یہ ضرورت کے ساتھ متعلق 4 جو وسائط تھے ان کو ہم نے یہاں پہ ڈسکس کیا ہے، پڑھا ہے. مزید ہم نے اگلے لیکچر کے اندر وہ دوام سے متعلق جو 2 وسائط ہیں ان کو پڑھنا ہے. اسی طرح فعلیت کے ساتھ متعلق جو ایک ہے وسیطہ اس کو ہم نے ڈسکس کرنا ہے اور پھر اس کے بعد امکان کی بحث کو ہم نے لینا ہے. السلام علیکم.